बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मियाँ जी। आपने ज़िंदगी में बहुत सारे वज़ाइफ किए होंगे, कर रहे होंगे। मैंने भी बहुत सारे वज़ाइफ बताए हैं, लेकिन आज जिस वजीफ़े के लिए, रूहानी वजीफ़े के लिए मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ, ये बहुत ख़ास है। एक बात याद रखें, बहुत कम वजीफे ऐसे होते हैं जो बुजुर्गों के सीना ब सीना चले आ रहे होते हैं। असल जो रूहानियत का गुदा होता है, रूहानियत की जो एक रूहानी ताकत होती है, ये वही वज़ाइफ होती हैं जो सीना ब सीना चले आ रहे होते हैं। आज एक ऐसा वजीफा आप लोगों के आगे, एक ऐसी रूहानी पढ़ाई मैं आप लोगों के आगे रखने वाला हूँ कि इसके अंदर कोई कैद नहीं है। अगर कोई मुझसे ये शख्स पूछता है कि मेरी शादी नहीं हो रही, वो ये वजीफा करे। अगर कोई ये कहता है कि मेरा कारोबार नहीं है, तो वो ये वजीफा करे। इसके अंदर इंसानी जिंदगी की तमाम ख्वाहिशें जो हैं इस वजीफे के अंदर मुकम्मल हो जाती हैं। इंसानी जिंदगी की ख्वाहिशें हैं क्या? जब तक इंसान जिंदा है तो उसकी ख्वाहिशें हैं रिज़्क, औलाद, मेरी औलाद हो जाए, फर्मा बरदार औलाद हो, बरकत हो, मेरी ज़िंदगी के अंदर बरकत हो, मेरे काम में बरकत हो, लोग मेरा नाम हो, मेरा एक ज़माने में मेरा नाम हो। ये भी एक इंसानी ख्वाहिश है कि मेरा एक नाम हो। रिज़्क का भी एक मसला है, बच्चियों की शादी नहीं हो रही, बच्चों की शादी नहीं हो रही। कोई बीमार है तो लगातार बीमार पे बीमार वो हो रहा है, लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा। कोई ऐसा सिलसिला बन नहीं रहा कि जिससे उसकी बीमारी ठीक हो, या किसी की कोई हाजत है। यहाँ तक कि अगर कोई इंसान पसंद की शादी भी करना चाहता है तो भी ये वजीफा उसके लिए मददगार साबित होगा। आप अंदाजा लगाएं, ये वजीफा बिल्कुल आसान है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला कि इल्म जफर के हवाले से जो आप वज़ाइफ देते हैं वो तो मखसूस लोगों के लिए है। तो मैंने इस चीज़ को खुद भी गौर किया कि इल्म जफर के हवाले से जितने भी वज़ाइफ हैं वो तो एक मखसूस तबका देखेगा। एक आम लोग तो इससे फ़ायदा नहीं उठाएंगे, उनको समझ ही नहीं आएगी कि इल्म जफर होता क्या है, उसको किस तरह से ज़रब दी जाए या किस तरह से उस पढ़ाई को किया जाए। लेकिन मैंने तो खैर एक साफ नीयत से, साफ दिल से आप लोगों को इल्म जफ़र के मुतालिक मैंने बताया। बहुत सारे लोगों को समझ भी आया, जिन लोगों को समझ नहीं आया उनको मैंने व्हाट्सएप के ऊपर बता भी दिया। बहरहाल आज जो ये वजीफ़ा है, ये याद रखें, अगर कोई बच्ची, कोई बच्चा मेरी वीडियो ये देख रहा है, ये वजीफ़ा आप करें, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ किसी भी किस्म की आपकी हाजत है वो पूरी होगी। ख़ास तौर पे काला इल्म, बहुत सारे लोगों की ये शिकायत होती है कि हमें पता तो लग गया है कि हमारे ऊपर काला इल्म है, लेकिन इसकी कोई काट कर नहीं सका, इसका तोड़ हो नहीं सका। तो इसकी काट के लिए, इसके तोड़ के लिए ये वजीफे को इस्तेमाल करें, आपको बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह इसका रिजल्ट आपको मिलेगा। ये बुजुर्गों का सीना ब सीना ये मैं वजीफा आप लोगों को देने वाला हूँ। अब इस वजीफे को हमने करना कैसे है? वजीफा है क्या? वजीफा है कुरान शरीफ के 30 सपारे हैं। कुरान शरीफ के 30 सपारे हैं। आपने सवा सपारा रोजाना पढ़ना है और ये फजर के वक़्त पढ़ना है, एक टाइम पे। सवा सपारा फजर के वक़्त आप लोगों ने रोजाना पढ़ना है, और ये सवा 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 सपारा पढ़ते-पढ़ते यहाँ तक कि पूरा कुरान शरीफ खत्म हो जाए। ये 21 दिन के अंदर कुरान शरीफ खत्म हो जाता है। जब ये कुरान मजीद ख़त्म हो तो उस वक़्त आपने मीठी चीज़ बाँटनी है, लेकिन इसका तरीका, मुकम्मल तरीक़ाकार अब मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले आपने 2 रकात नमाज़ नफ़ल हाजत पढ़नी है कि ऐ मेरे परवरदिगार आलम, मैं सवा सपारे का मैं आपकी बारगाह में वज़ीफ़ा शुरू कर रही हूँ या कर रहा हूँ। इसकी बरकतों से मेरे रिज़्क में, मेरी औलाद में, मेरे माल में, जो भी आपकी दुआ है या ख्वाहिश है उसमें बरकत पैदा हो, और मैं इस ये पूरा कुरान शरीफ जो है ये मैं ख़त्म करूँगा या करूँगी। सवा सपारा आपने रोज़ाना पढ़ना है, और उसके साथ ही आपने नियत बाँधनी है कि ऐ मेरे परवरदिगार आलम, मैं सवा किलो या सवा पाव मैं गंदम या आटा आपने निकालते जाना है।
اس کا آسان میں حل آپ کو بتاتا ہوں کہ سوا سپارہ جب آپ نے پڑھنا ہے تو دو تین بک آٹا جو ہے وہ آپ نکالتے رہیں۔ یہاں پہ ایک وضاحت میں کرتا چلوں کہ اگر کوئی صاحب حیثیت بندہ ہے تو وہ 125 بھی نکال سکتا ہے، 125 روپیہ روزانہ نکالنا ضرور ہے، چاہے وہ آٹے کی شکل میں ہو، چاہے وہ گندم کی شکل میں ہو، چاہے وہ پیسوں کی شکل میں ہو، یہ آپ نے پیسے ضرور نکالنے ہیں۔ اگر آپ کی ایسی حالت یا اس میں جو ہے آپ کی آمدنی نہیں ہے کہ آپ 125 روزانہ کا نکال سکیں، تو آٹے کو 1.25 کلو آٹا جو ہے وہ روزانہ کا نکالتے ہیں۔ اگر وہ بھی آپ کو زیادہ لگے تو کم از کم 2 یا 3 بک آٹے کی جو ہے وہ آپ نے نکالنی ہے، اور اگر یہ 2 3 بک بھی آپ کو زیادہ لگے تو کم از کم آپ 1 بک تو آٹے کی ضرور نکالیں۔ اس کو آپ نکالتے رہیں اور یہ ایک شاپر کے اندر آپ اس کو رکھتے جائیں۔ اس کا دوسرا حل بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ روزانہ کے روزانہ آپ نے آٹا نکالنا ہے، اور 21 دن میں جتنا آٹا ہو جائے اس کو بطور صدقہ آپ نے غریبوں میں دے دینا ہے۔ اس کے ساتھ میں ایک چیز آپ کو اور بھی بتا دوں کہ آپ یہ شروع میں نیت یہ بھی باندھ سکتے ہیں کہ میں 5 کلو آٹا جو ہے میں وہ غریبوں میں بانٹوں گا، اے میرے پروردگار عالم، جب 21 دن کی پڑھائی ہو جائے گی۔ تو 21 دن کی پڑھائی جب ہو جائے تو 5 کلو آٹا آپ غریبوں میں بانٹیں، اور یعنی کسی بھی غریب کو دے دیں کہ کم از کم 10 دن یا 7 دن اس کے گھر کی روٹی بن جائے۔ لیکن اس کے ساتھ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے، سوا سپارہ شروع کرنے سے پہلے آپ نے میٹھی چیز ضرور بانٹنی ہے، حسب توفیق جتنی بھی آپ کی توفیق ہو آپ اس کو بیٹا بانٹیں اس کو، اور وظیفہ ختم ہونے کے بعد بھی آپ نے میٹھی چیز ضرور بانٹنی ہے۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ پہلی دفعہ جب آپ قرآن مجید ختم کریں گے، آپ یقین کریں آپ کی پریشانی حل ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ کو خود ہی پتہ لگ جائے گا کہ آپ کے رزق میں کتنی برکت پیدا ہو رہی ہے، آپ کی مشکلات کتنی کم ہو رہی ہیں۔ اگر آپ نے اس لیے یہ سوا سپارہ شروع کیا کہ اے میرے پروردگار عالم، میرے رزق میں اضافہ ہو اور میرے تمام اخراجات پورے ہو جائیں اور میرا قرضہ بھی ختم ہو، تو آپ دیکھیے گا کہ 1 مہینے میں جہاں پہ آپ 10,000 کما رہے تھے تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ 30 سے 35 ہزار جو ہے آپ کے پاس کہاں سے آ گیا، آپ کو پتہ نہیں چلے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں نا دستے غیب، غیبی مدد، یہ غیبی مدد کا بہترین سوا سپارے کا وظیفہ ہے۔ یہ علماء کرام اور بزرگان دین جو ہے، جو خاص گدی نشین خاندان سید جو ہیں، یہ اس چیز کو بہت جو ہے ترجیح دیتے ہیں کہ اگر کسی گھرانے کے اوپر کوئی پریشانی آئی ہے یا کوئی بھی ایسی حاجت ہے، کوئی بھی ایسی مصیبت ہے جو ٹل نہیں رہی اور جو حاجت ہے وہ پوری نہیں ہو رہی، تو ہم لوگ کہتے ہیں کہ سوا سپارے کا آپ ورد کریں۔ اب بہت سارے لوگ جو ہے وہ چٹپٹی باتیں سننا چاہتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ چٹپٹی باتوں سے بہتر ہے کہ آپ کوئی ایک ایسا وظیفہ، ایک ایسا عمل اپنائیں جس سے آپ کی زندگی میں برکتیں پیدا ہوں اور سکون پیدا ہو۔ تو یہ سوا سپارے کا وظیفہ آپ کریں۔ اس کے اندر ایک وضاحت میں آپ کو کرتا چلوں، اگر آپ کی کوئی حاجت، اگر کوئی بندہ کہتا ہے جی میں نے ایک قرآن شریف میں نے ختم کیا ہے اور میری حاجت جو ہے وہ تھوڑی سی ہل گئی ہے، لیکن مکمل نہیں، ہلنے کا مطلب ہے کہ اس کی کوئی امید پیدا ہو گئی ہے لیکن وہ مکمل نہیں ہوئی، یہ حاجت میری پوری نہیں ہوئی، تو بھائی آپ جو ہے دوسرا قرآن شریف جو ہے وہ دوبارہ شروع کریں، ٹھیک ہے، سوا سپارے کا، اس میں گیپ نہ کریں، ٹھیک ہے، اس میں گیپ بالکل بھی نہ کریں۔ جب آپ کے 21 دن پورے ہو جائیں، ایک دن چھوڑ کے، ایک دن گیپ ناگا ڈال کے دوسرے دن دوبارہ سے سوا سپارہ جو ہے آپ شروع کر لیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد تیسرا کر لیں۔ میں نے بہت سارے گھرانوں کو سوا سپارے کا میں نے وظیفہ دیا ہے، آپ یقین کریں 3 3 سال ہو گئے ہیں، 3 3 سال 4 4 سال ہو گئے ہیں، انہوں نے یہ سوا سپارے کا وظیفہ نہیں چھوڑا، ایک دن بھی نہیں چھوڑا۔ انہوں نے کہا جی کہ اتنی برکتیں ہیں، اتنی برکتیں ہیں اس کی کہ ہمارا دل ہی نہیں کرتا کہ ہم جو ہے نا یہ سوا سپارے کا وظیفہ ہم چھوڑیں۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ ایک فیملی تھی، ان کا بڑا اچھا کاروبار ہے، لیکن اگر وہ فیملی نے مجھے بولا کہ اگر ہم کماتے تھے نا 1 لاکھ روپیہ، تو اب ہم 3 لاکھ روپیہ کما رہے ہیں، اور پچھلے 2 سال سے وہ سوا سپارے کا وظیفہ پڑھتے جا رہے ہیں۔ پہلے وہ 5 کلو آٹا دیتے تھے،
انہوں نے کہا جی کہ اس کو ہم نے زیادہ کرنا ہے. میں نے کہا کہ زیادہ آپ کی مرضی ہے، آپ کی اپنی ہمت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر آپ کو دیا ہے تو آپ ایسا 10 کلو دے دیں، 20 کلو دے دیں، 50 کلو دے دیں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ اس کی اتنی زیادہ برکتیں ہیں، اس کو تھوڑا وظیفہ نہ سمجھیں. یہ وہ وظیفہ ہے جس کو ہم تب دیتے ہیں جب ہر طرف سے بندہ کہتا ہے کہ میں تھک گیا ہوں، تب ہم کہتے ہیں کہ سوا سپارہ آپ شروع کریں، پھر کمال دیکھیں. ناظرین، اس کے ساتھ اجازت دیں میاں جی کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.